अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। इस सिलसिले की इससे पहले 30-35 वीडियो गुजर चुकी हैं। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उन पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और इन लिंक्स को यहाँ से कॉपी करके व्हाट्सएप और फेसबुक के ज़रिए अपने दोस्त अहबाब से शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुँच सके। और यहाँ पर मैं आपसे ये भी दरख्वास्त करूँगा कि आप अपने दोस्त अहबाब, रिश्तेदार, अज़ीज़ व अक़ारब तक ये भी एक तबलीग का हिस्सा है और इस पर भी अल्लाह ताला आपको अजर देगा। ये एक नेकी का काम है। ये एक यानी यूँ समझ लें कि एक अंधेरे के अंदर एक रोशनी है कि आज हमारे मुसलमान भाई जिस जहालत और जिस गुमराही के अंदर पड़े हुए हैं और जिन धोखाबाजों के आगे वो अपनी जान, अपना माल और अपनी इज़्ज़तें ख़राब करवा रहे हैं, ख़वातीन और मर्द, तो उनसे आगाही देना और हासिल करना ये बहुत ज़रूरी है। और इसलिए आपसे मैं गुजारिश करूँगा कि हमारे वीडियोस को, हमारे चैनल को आप अपने दोस्त अहबाब से शेयर किया कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन मालूमात से मुस्तफ़ीद हो सकें और अपना दीन और ईमान और अपनी दुनिया और आखिरत को अपने बचा सकें। तो आज का जो वीडियो है, ये वीडियो है इस हवाले से कि रूहानी ऑपरेशन के नाम से जो मुल्क में जो कुछ हो रहा है ये क्या है, इसकी क्या हकीकत है। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हिंदो पाकिस्तान के मुसलमान उम्रा की सादत के लिए जब हरमैन शरीफैन जाते हैं तो उम्रा ट्रैवल एजेंट्स की तरफ से उन्हें किसी किस्म की कोई रहनुमाई नहीं दी जाती। ऐसे में एक आम मुसलमान तो आम मुसलमान है, एक पढ़ा लिखा दीनदार आदमी भी पहली बार परेशान हो जाता है। फिर पहली बार उम्रा पर जाने के बाद एहसास होता है कि मुझे ये भी करना चाहिए था और वो भी करना चाहिए था। इन तमाम मसाइल के हल के लिए हमने हज उम्रा गाइडेंस के नाम से एप्लीकेशन तजरबाती बुनियादों पर लॉन्च की है, जिसको बेहतर से बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। अगर आप या आपका कोई अजीज़ उम्रा की अदायगी के लिए जा रहा है तो प्ले स्टोर पर मौजूद इस नाम और लोगो वाली इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। ये ऐप आपको बहुत गाइड करेगी। हरमैन में मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखें और इस ऐप की बेहतरी के लिए भी दुआ करें। जज़ाकल्लाहु खैरा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में ख़ास तौर पर ये जो बेल्ट है, शुमाली बेल्ट है, यानी ये रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इधर मरी आ जाती है, आगे कश्मीर वगैरह, और ये इस एरिए में और बाकी भी शायद मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में इस तरह के मामलात होंगे कि रूहानी ऑपरेशन के नाम से बाज़ जगहों पर काम हो रहा है। कुछ लोग हैं वो कहते हैं हम रूहानी ऑपरेशन करते हैं, बीमारी जो भी हो, हमारे पास मुक्किलात हैं, हमारे पास कुछ कहते हैं जिन्नात हैं, कोई कहते हैं हमारे पास ऐसी क़ुव्वतें, ताकतें हैं कि हम रूहानी तौर पर इंसान के अंदर जो है ऑपरेशन कर लेते हैं, दिल का ऑपरेशन कर लेते हैं, दीगर बीमारियों का ऑपरेशन करते हैं। तो इस किस्म के फितने और इस किस्म की चीज़ें उठती रहती हैं। कुछ अर्सा मशहूर होती हैं, बड़ी रश लगती है, फिर वो ख़त्म हो जाती है, फिर कहीं दूसरी जगह से कोई सर उठाता है और वहाँ पर रश लगती है, कुछ अर्से बाद वो भी ठंडा हो जाता है, फिर कोई तीसरी जगह से। तो ये सिलसिला जारी है, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि लोग फिर भी सबक नहीं हासिल करते। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इतने ये धोखाबाज लोग होते हैं कि अपना हुलिया और हियत और शक्ल जो है वो मुत्तकीन वाली बनाकर लोगों को धोखा देते हैं। चंद साल पहले की बात है, ग़ालिबन कोई 4-5 या 6 साल पहले की बात होगी। इसी किस्म का एक शख्स था कश्मीर के इलाके में, पता चला कि जी वो वहाँ पर दिल के और हार्ट के मरीज़ों का ऑपरेशन करता है। यहाँ तक कि सुना कि जिन मरीज़ों को रावलपिंडी में जो बड़ा वो दिल का अस्पताल है, वहाँ से जिन मरीज़ों को रिजेक्ट कर दिया गया कि अब ये मरने वाले हैं, तो उनको फ़ौरी तौर पर एम्बुलेंस में डालकर बाग में पहुँचाया गया। कश्मीर में बाग के इलाके में उस बंदे के पास जो दिल का ऑपरेशन रूहानी तौर पर करता है, तो उसने ऐसे चुटकी बजाते हुए ऑपरेशन किया। वो बंदा इधर से एम्बुलेंस में गया था, उधर से चलता हुआ वापस आया। यहाँ तक के भी वाक़यात सुने। तो फिर कुछ लोग जा रहे थे, तो मैं इस गरज से कि देखने के लिए कि ये क्या करता है, क्या उसको एक्सपोज़ करने के लिए और देखने के लिए ये जहन लेकर मैं गया था। और चूँकि उस वक़्त मैं अखबारात में कॉलम वगैरह भी लिखा करता था और फिर यहाँ पर विज़िट करके दूसरे दिन मैंने कॉलम भी उस पर लिखा था अखबार में। तो बहरहाल मैं गया, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि यानी दज्जालियत क्या चीज़ होती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जालियत यानी इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि एक रिवायत में आता है कि कोई एक शख्स होगा या एक औरत तो एक शख्स होगा कि वो दज्जाल को इस गरज से देखने के लिए जाएगा कि वो समझेगा कि मुझे पता है ये दज्जाल है, मैं इसको नहीं मानता, लेकिन वो वहाँ पर जाकर उससे इतना मुतासर हो जाएगा कि उसको खुदा मान लेगा। तो वो तो खैर दज्जाल है, वो तो बियाना है,
لیکن اس کے آنے سے پہلے دجالیت جو ہے وہ دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، دجل، فریب. تو بعض دجل اور فریب اتنے مضبوط اور مستحکم ہوتے ہیں کہ مضبوط سے مضبوط آدمی بھی اس میں آ جاتا ہے. اب دیکھیں، میں ایک تصور بنا کر گیا تھا اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے. مجھے پہلے سے پتہ تھا یہ دھوکہ ہے، فراڈ ہے، کوئی روحانی آپریشن نہیں ہوتا. میں دیکھنے کے لیے کہ اس کا طریقہ کیا ہے تاکہ اگلے دن میں کالم ایک لکھوں پوری تفصیل کے ساتھ، مجھے میرے پاس ہونی چاہیے، چونکہ میں ویسے ہی کالم لکھوں گا اور کوئی چیز میں نے حقیقتاً جا کے دیکھی نہیں تو پھر وہ اس کی اتنی اتھینٹک نہیں ہوگی، مضبوط نہیں ہوگی، مدلل نہیں ہوگی. تو اس لیے میں دیکھنے کے لیے گیا. لیکن آپ یقین مانیں کہ جب میں وہاں پر پہنچا باغ پہ، اور بڑی بلندی پر، پہاڑ پر ایک جگہ پر وہ تھا اور بڑی رش لگی ہوئی تھی، کیا مرد کیا عورتیں، ایمبولینسیں، گاڑیوں میں مریضوں کو، دل کے مریضوں کو وہاں پر لایا جا رہا ہے، بڑی رش لگی ہوئی ہے. اور پھر جب میں نے اس بندے کو دیکھا، میں تو آپ یقین مانیں اس کو دیکھ کر اتنا متاثر ہو گیا کہ پہلی بات تو یہ کہ اس کی بڑی زبردست قسم کی اتنی لمبی لمبی داڑھی، اور پھر اس نے جو پگڑی باندھی ہوئی تھی، وہ پگڑی بھی اس نے خاص جو ہے نا مولانا طارق جمیل صاحب کے سٹائل میں باندھی ہوئی تھی. خاص جو تبلیغیوں کی خاص قسم کی ایسی چوڑی کر کے پگڑی باندھتے ہیں اور پیچھے سے ایسے دو جو ہیں وہ چھوڑتے ہیں. تو اس طرح کی زبردست قسم کی پگڑی باندھی ہوئی، اور قمیض اس نے عربی جبہ پہنا ہوا زبردست قسم کا سفید، اور اس کی جو شلوار تھی وہ آدھی پنڈلیوں تک تھی، آدھی پنڈلیوں تک اس کی شلوار تھی. اور ویسے زبردست اس کو دیکھ کر میں تو بڑا متاثر ہو گیا. یعنی میں جو ذہن لے کر آیا تھا، میرا ذہن وہاں پر اس کو دیکھ کر بدل گیا. میں نے کہا نہیں، یہ فراڈ نہیں ہو سکتا، کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا. یعنی یہی دیکھیں آپ، دجالیت کتنی خطرناک چیز ہے کہ میں کچھ اور ذہن لے کر آیا تھا اور وہاں پر دیکھ کر اس سے اتنا متاثر ہوا کہ میرا ذہن کچھ تھوڑا سا مجھے یقین آنے لگا، نہیں یہ تو بڑا اچھا بندہ ہے، کچھ نہ کچھ مسئلہ ہوگا. لیکن بہرحال بعد میں جو اس کا علاج کا طریقہ تھا، لوگ لائن میں کھڑے ہوتے تھے، جاتے تھے، وہ پتہ نہیں بس ایک تھپڑ لگاتا تھا ادھر کمر میں، بس یہ اس کا علاج تھا. جس کا آپریشن کرنا ہوتا تھا اس کو 2 منٹ ذرا تھوڑا سا زیادہ ٹائم دیتا تھا، ادھر انگلی لگاتا تھا، کچھ ایسے کرتا تھا، یوں قمیض اتار کے پیچھے سے کچھ پتہ نہیں بلیڈ کے ساتھ ہلکا سا کٹ بھی لگا دیتا تھا تاکہ یقین آ جائے، پھر اس کے اوپر چیپی سے چپکا دیتا تھا. تو یہ ایک دھوکہ دہی اور فراڈ وہاں پر تھا. تو وقتی طور پر میں بھی تھوڑا سا متاثر ہوا، لیکن بعد میں اعوذ باللہ ولا حول ولا قوت پڑھا تو پھر اس سحر سے میں بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے باہر نکالا. بہرحال میں نے بعد میں اس پہ کالم بھی لکھا، اخبار میں بھی وہ چھپا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ روحانی آپریشن کے نام سے کوئی چیز، آپ اندازہ لگائیں کہ جن لوگوں کو روحانیت کا معنی ہی نہیں پتہ، جن لوگوں کو یہی نہیں پتہ کہ روحانیت چیز کیا ہوتی ہے. دیکھیں، ایک ہوتا ہے ہمارا جسم اور ایک ہوتی ہے ہماری روح. جسم مادی چیزوں سے بنا ہوا ہے، اس کی خوراک بھی مادی چیزیں ہیں، اور مٹی سے بنا ہوا ہے تو اس کی خوراک بھی وہی ہے جو مٹی سے چیزیں نکلتی ہیں. روح امر ربی ہے، اوپر کی چیز ہے، اس کی خوراک بھی وہی ہے، اللہ کا ذکر، قرآن کی آیات، نماز، روزہ، یہ چیزیں روح کی غذائیں ہیں. اب بیماریاں بھی 2 طرح کی ہوتی ہیں، ایک جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں، ایک روحانی بیماریاں ہوتی ہیں. جسمانی بیماریاں کیا ہیں؟ یہی جو سر میں درد ہو گیا، پیٹ میں درد ہو گیا، ہیپاٹائٹس، یہ وہ فلاں جتنی بھی جسمانی بیماریاں جو جسم کو تکلیف دیتی ہیں. روحانی بیماریاں وہ ہوتی ہیں کہ جیسے غرور، تکبر، حسد، بغض، کینہ، حب مال، حب دنیا، حب جا، یہ ساری کی ساری روحانی بیماریاں کہلاتی ہیں. اب یہ لوگ کہتے ہیں جی ہم روحانی علاج کر رہے ہیں، ہاں جی، یا بعض اوقات یہ اس قسم کے جو عامل ہوتے ہیں، جیلی عامل، انہوں نے بھی اپنے وہ روحانی کا وہ تختی لگائی ہوتی ہے. حالانکہ روحانی تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ان بیماریوں کہا جاتا ہے کہ جیسے حسد، بغض، کینہ، تو ان کا جو علاج کرے اس کو ہم کہیں گے نا روحانی معالج. ایک ہوتا ہے جسمانی معالج جیسے حکیم ہو گیا یا ڈاکٹر ہو گیا، اور ایک ہوتا ہے روحانی معالج جیسے اہل تصوف اور جو صحیح جو واقعتاً جو پیر ہوتے ہیں، جیسے علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ تھے، معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تھے، ہاں جی، اس قسم کی جو بزرگ ہستیاں گزری ہیں، یہ روحانی معالج تھے. اور ایک ہوتا ہے جسمانی معالج. ٹھیک ہے جی. تو ان لوگوں نے دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ ہم روحانی معالج ہیں، اور کام کیا کرتے ہیں؟ جسمانی بیماریوں کا. تو ایک تو ان کا تضاد یہیں پر پکڑا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو یہ نہیں پتہ کہ روحانیت ہوتی کیا ہے. کوئی بندہ جاتا ہے جی میرے جسم میں یہ تکلیف ہے، میرے جسم کے ساتھ، اب کیا جن جو ہے وہ روح کے اندر گھستا ہے؟ وہ تو جسم میں گھستا ہے، تو یہ تو جسمانی مسئلہ ہو گیا، روحانی مسئلہ تو نہیں ہے. کوئی روح کے اندر تو جن نہیں گھستا، تو یہ جسمانی مسئلہ ہے. تو ان چیزوں کو، یعنی جس بندے کو یہی نہیں پتہ کہ روحانیت کیا ہے، وہ روحانیت کے نام پر کام کرتا ہے، روحانیت یعنی اتنا جاہل ہے. تو اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے جاہل لوگ ہوتے ہیں، کیسے جڑ قسم کے لوگ ہوتے ہیں یہ، کہ نہ جن کو دین کا پتہ ہے، نہ جن کو قرآن کا پتہ ہے، نہ حدیث کا پتہ ہے، نہ حضور علیہ السلام کی سیرت کا پتہ ہے، نہ صحابہ کرام کی زندگیوں کو پتہ ہے.
یعنی جن کو ان چیزوں بنیادی جو اسلام کی تعلیمات اور یہ اسلام کی بنیادی اصطلاحات ہیں ان کا ہی جس کو نہیں پتہ، تو وہ کیا اس کو پتہ ہوگا دین کیا ہے اور اللہ کیا ہے، رسول کیا ہے، قرآن کیا ہے، سنت کیا ہے؟ تو لہٰذا اس سحر سے آپ اپنے آپ کو باہر نکالیں. کوئی روحانی آپریشن نہیں ہوتا، کوئی روحانی اس قسم کی جو ہے نہیں ہوتا کہ جی جن اندر گھس کے آپریشن کریں اور یہ ہو جائے وہ جائے. سب دھوکہ اور فراڈ ہوتا ہے، شعبدے بازیاں ہوتی ہیں. تو امید ہے کہ جو چیز میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.